السلام علیکم جی, آج ہم آئے ہیں برونائی کی سبزی مارکیٹ, چلے آئیں آپ کو اس کا وزٹ کراتے ہیں. السلام علیکم. سیمو ندا ندا, یا اللہ یہ ہے جی برونائی کی سبزی منڈی. یہاں ہفتے میں تقریباً دو دفعہ جانا پڑتا ہے ریسٹورینٹ کے لیے, شاپنگ کے لیے. ایک بات آپ یہاں نوٹ کریں, جتنی بھی سبزی فروخت کرنے والی ہیں, جو بزنس یہ کر رہی ہیں, یہ خواتین ہیں اور ان کو کوئی ہراسا نہیں کرتا, ان پر کوئی آواز نہیں کستا, بلکہ کسی کو احساس ہی نہیں ہوتا کہ یہ لڑکیاں ہیں یا لڑکے, اور اپنے مزے سے یہ اپنا بزنس کر رہی ہوتی. یہ ہمارے گھر سے قریباً 10 کلومیٹر دور ہے, صبح صبح ہی شاپنگ کر لیتے ہیں یہاں سے. جو یہاں ہم زیادہ ٹماٹر, کھیرے اور بند گوبھی سیلڈ کے لیے خریدتے ہیں, یہ کافی زیادہ تعداد میں ہوتی ہے. ٹماٹر آج مجھے ملے تقریباً پاکستانی 250 روپے کلو, کھیرے 120 روپے کلو اور بند گوبھی 150 روپے کلو. یہ دسمبر جنوری میں تھوڑے سے ریٹ ان کے بڑھ جاتے ہیں, کیونکہ یہ ملیشیا سے ایکسپورٹ ہوتی ہیں اور دسمبر جنوری میں تقریباً ہر روز بارش ہوتی ہے, اس وجہ سے بتا رہے تھے کہ سبزی کم ہے, اس لیے تھوڑا سا ریٹ ان کا زیادہ ہے. جو ملیشیا کے شہر بارڈر کے ساتھ ہیں وہاں سے یہ امپورٹ ہوتی ہے. کافی ساری سبزیاں ایسی ہیں جو میں نے یہاں آ کر ہی کھائیں, پاکستان میں میں نے نہیں کھائی تھی. یہاں کا پائن ایپل بہت اچھا ہے, بہت مزیدار ہے. یہ ایک چھوٹے قد کا آدمی, یہ بھی یہاں سبزی بیچتا ہے اور بڑا سکسیسفل ہے. Thank you.
لیمن برا پر ہوگا لیمن لیمن پہ جیسے لیمن برا موریسیدہ یا تھینک یو. صبح صبح زیادہ رش ہوتا ہے, صبح صبح لوگ شاپنگ کے لیے آتے ہیں, پھر 12 بجے کے بعد کام نہیں ہوتے ہیں زیادہ, اکثر پھر بند ہی ہو جاتے ہیں. تو وکٹری وکٹری یس ماشاءاللہ. برپا بولن تومن تومن جس سے ٹماٹر اور گوبھی خریدتا ہوں, یہ بنگلہ دیش کا لڑکا ہے, اس کا نام قدیر ہے, وہ کافی عرصے سے یہاں یہ بزنس کر رہے ہیں, بڑا سکسیسفل ہے. پین ایپل کا جوس برپا $1 اونلی گڈ جسے ٹیمپے اور تاہو, یہ تاہو ہیں اور دوسرے ساتھ ٹیمپے, یہ سویا بین سے بنتے ہیں, مطلب اس کو مختلف طریقے سے دودھ میں پکاتے ہیں اور اس کے بعد یہ اس شکل میں آ جاتے ہیں, یہ یہاں بہت زیادہ کھائے جاتے ہیں. وعلیکم السلام.
کوکونٹ یہاں بہت زیادہ ہوتے ہیں اور لوگ کافی شوق سے اس کا پانی پیتے ہیں، کافی پسند کیا جاتا ہے، کافی اچھا بزنس ہوتا ہے اس کا۔ ہماری سبزی کی شاپنگ ہوگی مکمل، پھر ملیں گے انشاءاللہ نئی ویڈیو نئی سٹوری کے ساتھ۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، خدا حافظ، خدا حافظ۔